Hello.
Bismillahirrahmanirrahim. Wassalamu ala man ittaba al-huda. Wassalamu ala man ittaba al-huda. Aur salamti hai upar is shakhs ke jisne hidayat ki pairvi ki hai. Wassalamu ala man ittaba al-huda. ترجمہ اور سلامتی ہے اوپر اس شخص کے جس نے ہدایت کی پیروی کی ہے, مکمل پیروی تشریح دی ہے, یعنی اس شخص پر سلام ہے, اس شخص پر سلام ہے جس نے ہدایت کی پیروی کی ہے, یعنی اللہ تعالیٰ کا اس آدمی پر سلام ہے, اللہ تعالیٰ کا اس آدمی پر سلام ہے جس نے ہدایت کی پیروی کی ہے, اللہ تعالیٰ کی اس آدمی پر سلامتی ہے جس نے ہدایت کی پیروی کی ہے, اس آدمی پر اللہ تعالیٰ کی زندگی ہے, حیات ابدی ہے جس نے ہدایت کی پیروی کی ہے, مکمل پیروی کی, اللہ تعالیٰ کی ہدایت کی, قرآن پاک کی ہدایت کی, تورات کی ہدایت کی, تورات انجیل کی ہدایت کی, زبور کی ہدایت کی, سب اللہ تعالیٰ کی کتابوں کی پیروی کی ہے, انبیاء علیہ السلام کی پیروی کی, اس پر سلامتی ہے اللہ تعالیٰ, جس پر اللہ تعالیٰ سلامتی بھیجے اس نے یقیناً ہدایت کی پیروی کی, جس نے ہدایت کی پیروی کی وہ مخدوم بن گیا, ہدایت یافتہ بن گیا, جس نے ہدایت کی پیروی کی وہ مخدوم بن گیا, جو مخدوم بن گیا اس کے اوپر اللہ تعالیٰ کی صلوات اور رحمت, اس کے اوپر اللہ تعالیٰ کی صلوات اور رحمت ہے, صلوات اور رحمت میں سب نعمتیں شامل ہیں, رحمت بہت وسیع ہے, اللہ تعالیٰ کی رحمت بہت وسیع ہے, صلوات اور رحمت میں سب نعمتیں شامل ہیں, اللہ تعالیٰ کا اس بندے پر سلام ہے جس نے ہدایت کی پیروی کی, یعنی قرآن پاک کی پیروی کی, انجیل مقدس کی پیروی کی, تورات مقدس کی پیروی کی, زبور مقدس کی پیروی کی, 124,000 پیغمبر علیہ السلام کی پیروی کی, جس نے بھی ہدایت کی پیروی کی اس بندے پر اللہ تعالیٰ کا سلام ہے, اللہ تعالیٰ کی سلامتی ہے, جس پر اللہ تعالیٰ سلامتی بھیج دے وہ شخص حیات طیبہ حاصل کر لیتا ہے, ایک دفعہ سلام کہہ دے اللہ تعالیٰ کن کہہ دے تو فیکون ہو جاتا ہے, وہ شخص حیات طیبہ حاصل کر لیتا ہے, وہ لاشعوری زندگی حاصل کر لیتا ہے, وہ رحمت حاصل کر لیتا ہے, وہ صلوات حاصل کر لیتا ہے, وہ درود شریف حاصل کر لیتا ہے, وہ فضل حاصل کر لیتا ہے, وہ سلامتی حاصل کر لیتا ہے, صحیح معنوں میں سوائے انبیاء علیہ السلام کے, اور صالحین علیہ السلام کے, صدیقین علیہ السلام کے, شہداء علیہ السلام کے, فرمانبرداروں علیہ السلام کے, مصفا بندوں